शैतान को गुमराह करने वाली चीज उसका नफ्स ही तो था। नफ्स की आरज़ुएं बेलगाम और ख्वाहिशें बेशुमार होती हैं। उनके कानों और उनके दिलों पर मोहर लग जाती है। हदायत और नसीहत की बात उन्हें सुनाई नहीं देती। इसलिए नफ्स पर काबू पाने का एक तरीका इबादत की कसरत है। इंसान का नफ्स खुद जाने है। नफ्स एक कुत्ता है। नफ्स जो मांगता है यू गिव। नफ्स जो मांगता है आप उसे फीड करते हैं। नफ्स जो मांगता है आप उसके मुंह में ठोसते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू दिस माय न्यू वीडियो। देखें, नफ्स इंसान का वो दुश्मन है जिसका नुकसान शैतान से बढ़कर है, बल्कि खुद शैतान को गुमराह करने वाली चीज उसका नफ्स ही तो था। नफ्स की आरज़ुएं बेलगाम और ख्वाहिशें बेशुमार होती हैं और ये ख्वाहिशात बढ़ते बढ़ते इस हद तक पहुंच जाती हैं कि बंदे के लिए उसका नफ्स उसका खुदा बन जाता है और बंदा उसकी हर ख्वाहिश पर अमल करके खुद को नुकसान में डाल देता है। ऐसे लोगों का इंजाम ये होता है कि उनके कानों और उनके दिलों पर मोहर लग जाती है, जैसा कि सूरत बकरा में है, और उनकी आंखों पर पर्दा पड़ जाता है, जिसकी वजह से हदायत और नसीहत की बात उन्हें सुनाई नहीं देती और हक का रास्ता उन्हें दिखाई नहीं देता। हज़रत यूसुफ फरमाते हैं, और मैं अपने नफ्स को बेकसूर नहीं बताता। बेशक नफ्स तो बुराई का हुक्म देने वाला है। नफ्स तो कहता है ये भी करो वो भी करो। अब ये बंदे पर डिपेंड करता है कि वो नफ्स की मानता है या अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते को फॉलो करता है। अब ये हमारे हाथ में है। नफ्स अमारा का सबसे बड़ा हथियार ख्वाहिशात का जाल है। ख्वाहिशात के जाल में जिसमें उलझा कर इंसान को ऐसा लाइक डॉग बनाता है कि जिस तरह जो नफ्स बोलता है कुत्ते की तरह इंसान भागता है नफ्स के पीछे। जो नफ्स बोलता है हम वही करते जाते हैं। नफ्स ऐसा ख्वाहिशात का जाल बनाता है कि बंदा उससे निकलने की कोशिश ही नहीं करता। उसे ना खुदा याद रहता है और ना आखिरत। इसीलिए अल्लाह ताला ने ख्वाहिश नफ्स की तबाहकारियाँ तफसील से बयान फरमाई हैं। जैसा कि एक जगह इरशाद फरमाया, और नफ्स की ख्वाहिश के पीछे ना चलना वरना वो तुझे अल्लाह ताला की राह से बहका देगा। बेशक वो जो अल्लाह की राह से बहके हुए हैं उनके लिए सख्त अजाब है, इस बना पर कि उन्होंने हिसाब के दिन को बुला रखा है। बल्कि ऐसे लोगों से भी दूर रहने का हुक्म दिया गया है जो अल्लाह ताला के रास्ते से बहके हुए हैं, जो नफसानी ख्वाहिशात का शिकार बन चुके हुए हैं और अल्लाह सुब्हाना ताला को भूल गए हुए हैं, अल्लाह ताला की तालीमात को भूल गए हैं। ऐसे लोगों से भी दूर रहने का हुक्म है। हदीस में है कि अल्लाह ताला ने जन्नत जैसी अजीम जगह में दाखिला नफसानी ख्वाहिशात से बचने पर रखा है और जहन्नम में दाखिल होने से निजात भी अपनी ख्वाहिशात से बचने पर ही मौक़िफ़ रखी है। लिहाजा अल्लाह ताला की बारगाह में कामयाबी का हसूल नफ्स को गुनाहों से पाक करने में है, जबकि नफ्स को गुनाहों में छुपा देना, उसे गुनाहों में डुबो देना, ख्वाहिशात को बेलगाम छोड़ देना, ये हलाकत और नाकामी का रास्ता है। और जो लोग नफ्स के गुलाम नहीं बनते जन्नत उन लोगों का ठिकाना है। और जो लोगों ने नफ्स को ही खुदा मान लिया, जो नफ्स बोलते हैं वही करते हैं, वैसे लोगों का तो ठिकाना ही जहन्नम है। देखिए, नफ्स को इतना रोके कि नफ्स गुनाह से रुकने का आदी हो जाए। इसके अलावा बहुत अच्छी टिप है, यकीन करें ये आपकी ज़िंदगी में बहुत कामयाब आएगी। नफ्स जो है वो नमाज, रोज़े, ज़कात और इबादत से दूर भागता है, जान छुड़वाता है। और जब हम लोग
قوت ارادی استعمال کر کے جب ہم عبادات کی پابندی کرتے ہیں تو نفس مغلوب ہو کر متی ہو جاتا ہے۔ اس لیے نفس پر قابو پانے کا ایک طریقہ عبادات کی کثرت ہے، اور یہ بہت مزے کی بات ہے۔ آپ جب عبادت کی کثرت کریں گے نا، دی مومنٹ یو ریئلائز کہ دین کی سب عبادات تقریباً ہے ہی نفس کو کنٹرول کرنے والی۔ جب آپ نمازیں پڑھیں گے، آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں گے، تب آپ کو ریئلائز ہوگا کہ دین کی ہر عبادت ہی نفس کو کنٹرول کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ امام علی کو سب سے زیادہ جو نماز پسند تھی، جانتے ہیں کون سی نماز تھی؟ فجر کی نماز تھی۔ کیوں تھی؟ ٹھنڈا پانی، نیند آئی ہوئی، گرم بستر چھوڑ کر، سر کو سجدے میں دے کر، یہ تھا جہاد، یہ ہے آپ کا جہاد اپنے نفس کے ساتھ۔ شدید گرمی کا روزہ امام علی کو کیوں پسند تھا؟ دیکھیں گرمی میں پیاس کتنی لگتی ہے، پسینہ نکلتا ہے، شام تک بڑا برا حال ہو جاتا ہے۔ آپ ہر عبادت کو لے لیں، آپ کو ریئلائز ہوگا ہر عبادت ہے ہی نفس کو کنٹرول کرنے والی۔ عبادات میں سب سے زیادہ پیور، خالص جو میں سمجھتی ہوں تہجد ہے۔ تہجد کی نماز کہ نیند کی پھر انتہا، بستر چھوڑنے کو دل نہیں کر رہا ہوتا، ساری دنیا سوئی ہوتی ہے، ساری دنیا سوئی ہوتی ہے، آپ اس وقت اٹھتے ہیں جب سارا زمانہ سویا ہوتا ہے، لوگ مست سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ اگر آپ تہجد پڑھتے ہیں نا، سلوٹ ٹو یور bravery، آپ اس وقت اٹھتے ہیں جب سب سوئے ہوتے ہیں، جب آواز آ رہی ہے اوپر سے ہے کوئی، آپ کہتے ہیں میں ہوں، آپ دعائیں کرتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی خواہشات رکھتے ہیں، اے سچے مالک میری دعائیں پوری کرو۔ تو جب آپ دین کی طرف آئیں گے، جب آپ عبادات کی کثرت کریں گے، تب آپ سمجھیں گے کہ ہر عبادت ہی نفس کو کنٹرول کرنے والی ہے۔ جیسا میں نے سٹارٹ میں کہا تھا کہ نفس کا سب سے بڑا ہتھیار خواہشات کا جال ہے، کہ وہ ایسا انسان کو جال میں پھنساتا ہے کہ انسان کی عقل کام نہیں کرتی، پھر جو نفس بولتا ہے انسان وہی کرتا ہے۔ ایسے ہی صوفی کا قول ہے کہ اگر آسمان اور زمین کے درمیان گز کر دیے جائیں، 1 گز 2 گز، اتنے گز نہیں بنیں گے جتنے نفس کی چالیں بنیں گی۔ اتنا کمپلیٹڈ ہے انسان کہ اتنے آسمان اور زمین میں گز نہیں بنے گی جتنی نفس کی چالیں بنے گی۔ پھر رومی لکھتے ہیں انسان کا نفس خود ظالم ہے، اس لیے وہ فطری طور پر ظالم کی ہی حمایت کرتا ہے۔ ہاں اگر انسان اپنے نفس کا سر قلم کر دے تو وہ ظالم اور مظلوم میں امتیاز کر سکتا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ نفس ایک کتا ہے، اور کتے کی یہ عادت ہے کہ وہ غریب اور کمزور پر ہی حملہ کرتا ہے۔ رومی سے کسی نے پوچھا کہ آپ کہتے ہیں 2 بیڑیے ہیں ہمارے اندر، ایک اچھائی کا اور ایک برائی کا، کون زیادہ طاقتور ہے؟ رومی نے کہا جس کو خوراک ڈالو گے وہ طاقتور ہے۔ آپ نفس کو خوراک ڈالیں گے وہ طاقتور ہو جائے گا، آپ نفس کے اگینسٹ چلنا شروع کر دیں وہ کمزور ہو جائے گا۔ اب دیکھیں خوش قسمت وہ ہے جس کی روح، عقل، طاقت سوار ہے نفس پر، یہ بندہ خوش قسمت ہے۔ اور بدقسمت وہ ہے کہ جس کے روح پر، جس کے دل پر، جس کے دماغ پر، جس کے جسم پر نفس حاوی ہے، سوار ہے۔ نفس جو مانگتا ہے یو گیو، نفس جو مانگتا ہے آپ اسے فیڈ کرتے ہیں، نفس جو مانگتا ہے آپ اس کے منہ میں ٹھونستے ہیں، اور وہ بے لگام گھوڑا بن کر جگہ جگہ رسوائی حاصل کر رہا ہے۔ کنٹرول کریں اپنے نفس کو، اتنا کنٹرول کریں کہ وہ گناہوں سے رکنے کا عادی ہو جائے۔ آپ کیوں فوراً اس کے منہ میں جو چیز وہ مانگتا ہے آپ اسے فیڈ کر دیتے ہیں؟ وائی؟ ہماری غلطی یہ ہے کہ ہمارا نفس جو بولتا ہے ہم وہ کرتے ہیں۔ ہم نے خود ہی اپنے نفس کو بے لگام گھوڑا بنا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ
ہمیں نفسانی خواہشات کی پیروی سے بچنے اور قرآن اور حدیث کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آئی ہوپ آپ نے اس ویڈیو سے لازمی کچھ نہ کچھ لرن کیا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔